Diri iblisis dor yanuk yaranana zulmi mina yaranayı akidan gavma kamzor be mina yaranayı ibadatna yaranayı itaatna तमाम तर खुदावंद आलम सामजाती बंदगी बायत पीदे लम कुन गाम बन बेमीना कसम कसम जालुन याना नहीं मुआशिरानो नसब बस अदुन शस जिंदगी बस दुबना अदु तगला नित बुत्साते जिंदगी का दुबना इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसमरत खुई जालियानो हसाई जमेन नता दुची कसल मुलद या इब्न जुंदब ले जुंदबी मिगउद अब्दुल्लाह इन्न लिश्शैतान मसाइदुन यस्तादु बिहा कसल मुलद शैतान मीना शैतान इस शिकार बायुत मीना मकान कतो मलसा कतो नंग कतो नसब बसे बिना बसे शो से शख्सियत कसल मुलद यस्तादु बिहा फतहामु शिबाकहु व मसाइदह कसल मुलद खुशार दुख शैतानी शिकारगाह को निशिद्यानुकना शैतानी दाम को निशिद्याना शैतानी ओदे जाल को निशिद्यानु लेकिन तंगामा मुवाजिब होशियार दानु किंताम खत्म खच ودي طرف لفت سكنتس گنبا متامش عبد الله بن جندب عرض بدي ابن رسول الله وما هي ودي جالون چين ده مكان چين شيطان از بني نوع بشر ظلم يتمينا بني نوع بشر شکار باید بمينا اسلحه کدو سامان کدو تیار بس يتم ودون چين ضربنا इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसमरत अम्मा मसाइदहु फसुद्द अन बिर्रिल इख्वान शैतानी पहला शिकार बायत पे अब्जार चिचिक दिल इमाम इरगा खान ला नोरो जर चुक चमेन नोरो बचुक चमेन बरादर दीनी खारान दीनी नोरो लस का तो बायत पे अगर इरादा का तो बने दे इरादा खुरान खत्म बसदा चाहिए नरबे लम कुन्ना मबन बची इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इमाम रखल्ला खुदाई बंदगान कुन सुनसुआ नरो बचस्बू सुनसुई लखपात हम चस्बू सुनसुआ इमदाद बचस्बू सुनसुआ फन मिस्फरत हम चस्बू सुनसुई जिंदगी अनु यारो मददगार बस जिंदगी बचस्बू यकी अज मुहिम तरीन इबादत इलाही खुदास करार से दूसरी चीज़ सब बचे सुना सूर जैसे के मिलुल चबचिन शैतानिस बिर्र इख्वान मने बचुक चमें बरादरान दीनी खाहरान दीनी नोरा जिंदगी मने बचुक चमें ओशन जिंदगी मने बचुक चमें ओशन छातो मने दे ओशन छे मुआशिराओ तवा बसे तो शैतान जी सुन भी जिन्या मतलब शैतान दर बनों को नकुई गनी मना हाँ लुक्समेट चिक रोचोचन चिक इंसान लहान छजुकान चिक यू मिन में शैतान शयातीन जिन शयातीन इंस इंसी शयातीन का चिका चुक मुआशिरे अनुगना शैतान इसी तरह भूल तंगा दिया फिर एक तरह ये माशाअल्लाह कितनी अपना है तुम किरस बस तुम किरस कोई खराब स्परेंगी सुम किरस दरम खुरान दुन लमने ओचमेन अदूनी शयातीनी असलहा शयातीनी शिकार बायत असलहा यरन सुखपा फीचा यरन एमियु नबरला यरन बदलाम बचा कुरान पुष्प पर दे अनुचा ये मुनाफिक जो इन शयातीनी प्रोपेगेंडा शयातीनी असलहा बिर्र इख्वान इमाम इरगा खान मुआशिरिन ओशन उर्दे जिंदगी मने में बचुचा लखमो जिंदगी मने में बचुचा इत्तेफाक ने अंबो मने में दुचा इत्तेहाद ने अंबो मने में दुचा कुछ ना कुछ गजबात मने बेन दुचा शोंची तान दुचा शींची तुन दुचा मिक्स पर दुचा मने मुआशिरिन नहीं जंदो से ओशन मने में दुचा
برادر سوسو خواهر سوسو شنوردی که من میجکتا یو شیطان اسلحه یو اسلحه شیاطین. امام صادق علیه السلام عبدالله ابن جندبه شیاطین اسلحنا شیاطینی پروپاگاندون انوگنا چک چک امام صادق علیه السلام قالت اما مصائده فسد عن بر الاخوان. برادران دینی خواهران دینی نورو چایت کشیده انوگنا دلم پو بند بستم دو چی و اما شباکهو اما شیطانی ین اسلحه چک چک ین دام چک چک ین کوئی جال چک چک دیو دو این کسل مولد فنوم عن قضاء الصلوات التي فرض الله خدا واجب بس بی کم وقت کا ادا من میں بچو نماز لا اهمیت تندری. امام صادق علیہ السلام بھی ہم سر کو نے چیز عرض بندوق امام صادق علیہ السلام دنیای کا نگر بنزدیک چنچک تمام ہے نوی زنزوس کن گاما رقزم سے امام صادق علیہ السلام اس کوئی بستری کندر لچون سن امام صادق اس درین وسیعت چک چک من مهم بسے تھتا بسے امام صادق علیہ السلام بولے نو چین زربنا نی اہل بیتون نی نوی زنزوسون نی ہندوپون نی خاندانون خدا را نماز ہے نماز صلاة من استخف بالصلاة لا تنال شفاعتنا. امام صادق علیہ السلام نے نچا اہل بیت شفاعت تریوں چمن گاس سوچیز نماز لا اہمیت کا تو کم تغنا سکر بس برو اچھا جو کیا پکونا اچھا چاری بات اچھا نا لس پکوسا کیا گا دران ٹیم یوتین چک دران یہ سے چوچول لنا گرے پیانا پھیلا چام برلی نا لس پلا اہمیت تا چکا. امام صادق اس دیری پھیک ترک بکھن لگا چی شفاعت تو در بمید بلکہ امام صادق اس مولد پھیک اہمیت کم تنکن اللہ پھیک من آسان شز کن اللہ نماز من لیک سے آنا آسانی شز کن اللہ اہل بیت پیغمبر شفاعت تریوں چبن ہے قیامت یو شفاعت شیاطین یو شیطان جالو لیانو نجات لہذا امام صادق علیہ السلام عبداللہ ابن جندب عرض بیت شیطانی پروپاگانڈاو نے آنا دومین پروپاگانڈاو دیو انہی الانا غاب کیا اہمیت پو معاشرہ انہا کم رہا چاہیے نماز اہمیت پو ختم بستا چاہیے خدا نے براز و نیاز باید پہ اہمیت کم بستا چاہیے وقت چیانو الانا غاب دیا شیاطینی پروپاگانڈائی اندے دیو انگا ما وَإِلَّا اسلام الزرت پیغمبری روایت ایمہ معصومین روایت گا سوچیس رنگ عقل ترقی چکتو قوی حافظت تیز چکتو کا تو سمنا لگ پیانو تسبیح کرے دی تسبیح پی کا من ین سروات چیک من من لا الہ الا اللہ چیک من دی تسبیح بکرم کرے دکچو دیو علائم مومن چک دے ہا امام حسین تربت بکرے دکچو ایران یمین چین جو مستحبین و امام حسین فقوی تربت بکھرا ایران یمین اور گوستروین تمام بلایا گاؤں میں شکانا دو گاؤں میں ایران یمین اپنان نچونے وقت چیتا ایران انا جن اسکور چیک تھی سے لپورن کلمہ جکسا یہ شیعاتی پر بگندین دے ادود سکل ایران انا در مثلا جب پب جی گیمز در کنون جب تمام سوم سک شیعاتین مثلا پروپاگانڈا ایران یہ موبائل انہیں انک دا فضائی مجازی کا یوں سے یران یہ جوان انگا ما ننگ زنزور لسکرتا میتی من بشن مت پا دنگ چی من رنگ زن پوزے فرصت مت پا گاما دینے کے خزبلو رسول سے دیو خرق بندو یو گاما شیاطین اصلا ہے عبادت لذت ختم نماز لذت ختم دعائی لذت ختم قرآن مجلس ہیں یوں کرنا میونچا دعائے مجلس انو رقدم سے خدا نے براز ریاض بایوں شزرنا میونچا امام زمانی مینا و صاحب الزمانی فرز گاما رقدم سے غیق بشک فریاد بشک زرنا دول میونچا لیکن ملسا چگا گرو در گرو یارت تو زران یہ جوان چی واوے روا مصیبتا چی نچی بلد تو شباب شرح اہمیت نماز ختم صلاة اہمیت پر ختم راز و نیاز اہمیت پر ختم
امام صادق علیه السلام اسولد عبدالله جندبه خدا را دی چیزاتو نشیده آنوگنا یرس یتسات زندگی بوس دیو نه آنوگی آن فسایی بسو دیو کا دوشانا یران مچی چچی شیاطین جال آن فسایی چچی شیاطین جال آن فسایی سو دنیا دو آخرت اس کا تباہ چچی انسان